आप भी अगर दुआएं मांग कर टूटने लगे हैं और आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही है ना, कुछ इस तरह आप अपनी ज़िंदगी में मायूस हो गए हैं कि अब आपने दुआएं मांगना ही छोड़ दी है। अब आपको लगता है कि दुआ मांगने का कोई फ़ायदा नहीं है, या काफ़ी अरसा हो गया है और अब आपको लगता है कि ये दुआएं ही शायद गलत हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसी मिरेकल स्टोरी सुनाने जा रही हूँ जो शायद इससे रिलेटेड हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, मैंने आपको ये हदीस काफ़ी बार सुनाई है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान की दुआ ज़रूर कबूल होती है अगर वो अपनी दुआ में जल्दबाजी ना करे। जल्दबाजी का मतलब ये होता है कि आप दुआ मांगे और अगर आपकी दुआ कुछ वक्त के लिए कबूल ना हो तो आप अपनी दुआओं को मांगना छोड़ दें। क्या पता, अच्छा कुछ लोगों का सवाल ये भी होता है कि हर चीज़ जब मुकद्दर में लिखी हुई है, हर चीज़ जब मुकद्दर में लिखी हुई होने की वजह से ही हमें मिलनी है, तो फिर हमें दुआ क्यों करनी चाहिए? जैसा लिखा है वैसा ही तो होना है। तो देखिए, मुकद्दर में अल्लाह ताला ने फ्यूचर देख रखा है। हो सकता है कि जो दुआएं आप मांग रहे हैं वो हमारी दुआ मांगने के बाद ही हमें मिलनी हो, ऐसा लिखा हो सकता है कि जो चीज़ हम मांग रहे हैं हमें पता नहीं है कि वो हमारे मुकद्दर में है ही नहीं, या फिर वो हमारे मुकद्दर में हमारी दुआ के बाद ही मिलनी है। तो हमें पता नहीं है ना कि वो चीज़ हमें है या नहीं है हमारे मुकद्दर में, तो हम नेगेटिविटी की तरफ जाकर के मिलेगी ही नहीं ऐसा सोचकर क्यों दुआ मांगे ना छोड़ दें। हमें तो दुआ मांगते रहना चाहिए, क्योंकि दुआ ही वो चीज़ है जो मुकद्दर को बदल सकती है। हमें तो अल्लाह ताला कभी कभी दुआओं की वजह से नामुमकिन काम को मुमकिन कर देता है। एक भाई है, वो बताते हैं कि वो 19 साल के थे और उनके माली हालात जो है वो अच्छे नहीं थे, जिसके कारण उनको अपनी पढ़ाई छोड़नी पड़ी, उनको अपना कॉलेज छोड़ना पड़ा। और पढ़ाई लिखाई अच्छे से ना होने की वजह से उनके पास कोई नौकरी भी नहीं थी, वो कुछ कर भी नहीं सकते थे। इस वजह से उन्होंने अपने घर की गुर्बत को देखकर, घर के हालात और मसले को देखकर उनके दिमाग में कुछ आया कि क्यों ना मैं बगैर नौकरी के कुछ साइड इनकम कमाने की कोशिश करूं, जिसमें बगैर पढ़े लिखे लोग भी जो है वो कमा सकते हैं। तो उनको कुछ ऐसी चीज़ें मिली जिसमें आसानी से पैसा कमाने के लिए वादे किए जा रहे थे। वो इस चीज़ में पड़ गए। उन्होंने कहा कि शुरू मुझे सभी बात बहुत अच्छी लग रही थी, काफ़ी आसान लग रहा था, सब कुछ काफ़ी इजी लग रहा था। उन्होंने उस चीज़ में अपने पैसे लगा दिए। कुछ वक्त गुजरा, जब वो अपने पैसे को विड्रॉ करना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं, तो पता चला कि वो सारी चीज़ें फ्रॉड थी और उनके 10,000 रुपये डूब चुके हैं। अब सोचे कि एक इंसान जो अपनी माली हालात बुरे होने की वजह से, कमतर और कमज़ोर होने की वजह से अपनी पढ़ाई छोड़ देता है और जो बचे खुचे पैसे हैं उसको इन्वेस्ट करता है ताकि अपने घर के थोड़े से हालात को बदल सके, उसमें भी एक झटका लगे कि उनके जो पैसे हैं वो डूब जाते हैं। सोचे कि उस शख्स के ऊपर क्या गुजर रही होगी। तो कभी कभी हमारे साथ जब ये चीज़ें होती है ना, हमें क्या लगता है कि सारी चीज़ें हमारे साथ ही होनी थी। एक तो वैसे ही हमारे हालात ख़राब थे, लोग जो करोड़पति हैं उनके पैसे नहीं डूब रहे हैं, हमारे पास कुछ पैसे थे वो भी डूब गए, वो भी हमारे ही साथ ऐसा होना था। हम बहुत सारी नेगेटिविटी का शिकार हो जाते हैं, बहुत बदगुमानियों का शिकार हो जाते हैं, अल्लाह ताला से शिकायत करने लग जाते हैं। लेकिन अल्लाह के हर फैसले के पीछे कोई ना कोई मसलहत होती है। या तो इस नुकसान के बाद अल्लाह ताला आपको बेहतरीन नवाजना चाहता है, अल्लाह ताला इस गम, इस तकलीफ के ज़रिए से आपको अपने करीब करना चाहता है। एक चीज़ सोचिए ना कि जब आपकी ज़िंदगी बहुत स्मूथ चल रही है, बहुत ही ट्रैक पे चल रही है, आपको किसी चीज़ की कमी नहीं है, किसी चीज़ की ज़रूरत है, आप क्यों अल्लाह को याद करेंगे? अगर अल्लाह ने आपको तौफीक दी है तो शायद आप अल्लाह को याद कर ले, वरना तो हम ज़्यादातर अपनी दुआओं को कबूल करने के लिए अल्लाह के करीब होते। तो हो सकता है कि अल्लाह ताला आपको अपने करीब करना चाहता हो, इसलिए अल्लाह ने आपको ये मुसीबत दी है, या आपको कुछ बेहतरीन नवाजना चाहता हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मक्का से निकाला गया था तो उस वक्त
وہ بہت ٹوٹے ہوئے تھے، لیکن جب مکہ فتح ہوا اس کے بعد اسلام جتنا تیزی سے پھیلا، یہ چیز شاید پہلے نہیں ہو پاتا۔ تو اس لیے سوچے کہ اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے آپ کو بہترین چیز نوازنا چاہتا ہے، اپنے قریب کر کے آپ کی دعاؤں میں جو ہے وہ احساس پیدا کرنا چاہتا ہے آپ کا رب، جس کی وجہ سے آپ کی زندگی بدل سکتی ہے۔ تو یہ بھائی جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ کچھ وقت گزرا، میں تہجد پڑھتا تھا، میں بہت رویا، میں آ کر اپنے گھر والوں کو، اپنے ماں باپ کو رو رو کر یہ چیزیں بتائی، اور میں کافی شرمندہ تھا کہ ہمارے پاس ویسے ہی پیسے نہیں تھے، جو بچے کھچے پیسے تھے جمع کیے ہوئے پیسے وہ بھی میں نے لے جا کر ڈبا دیے لالچ میں۔ تو میرے گھر والے بھی ہیں وہ کافی حد تک ٹوٹ گئے اور میں ٹوٹ کر بکھر گیا، میرے پاس کوئی سہارا کچھ نہیں تھا۔ میں نے تہجد کا سہارا اختیار کیا، میں نے توبہ کی اللہ تعالیٰ کے سامنے، میں نے اللہ سے مانگنا شروع کیا، لیکن تہجد پڑھتے پڑھتے کافی وقت گزر گیا اور میرے حالات بالکل نہیں بدلے۔ جب ان کے حالات نہیں بدلے تو انہوں نے تہجد پڑھنا چھوڑ دیا، اور یہی ہم انسانوں کی غلطی ہوتی ہے، یہی ہماری جو ہے وہ سب سے جلد بازی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ بتاتا ہے کہ انسان بہت ہی ناشکرا اور جلد باز ہے، وہ ہر چیز میں بہت جلدی چاہتا ہے۔ جب مشرکین مکہ سے کہا گیا کہ قیامت جیسی چیز بھی آئے گی تو وہ جلد بازی کرنے لگے کہ ہم ایمان تبھی لائیں گے جب تم قیامت کی کوئی نشانی بتاؤ یا پھر کوئی معجزے دکھاؤ۔ تو انسان شروع سے جلد باز ہے، اور اس بھائی نے جب حالات کو بدلتے ہوئے نہ دیکھا تو انہوں نے تہجد پڑھنا تہجد پڑھنا چھوڑ دیا۔ یہ تو یوں ہو گیا نا کہ ہم اللہ سے اپنے مطلب کا مطالبہ کر رہے ہیں، اور جب ہمارا مطلب پورا نہ ہو تو ہم اللہ کی طرف سے دور ہو جائیں، جبکہ اللہ تو عبادت کا حق رکھتا ہے، ہمیں اللہ کی عبادت تو یوں ہی کرنی چاہیے، لیکن وہ تو رحمان ہے کہ ہمیں عبادتوں کے بدلے نعمتوں سے نوازتا ہے، ورنہ تو ہمیں اتنی نعمتیں اللہ نے دے رکھی ہے، ہم اپنے جسم کو ہی دیکھ لی، اتنی نعمتیں دے رکھی ہے کہ ہم اللہ کا سجدہ جتنا کرے اتنا کم ہے، لیکن پھر بھی ہم انسان جو ہے وہ ناشکرے ہوتے ہیں، صرف اپنے مطلب کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف آتے ہیں۔ لیکن خیر کچھ وقت گزرا، وہ انسان دھیرے دھیرے پھر سے ٹوٹنے لگ گیا، مایوسی کا شکار ہونے لگ گیا، اسے کمتری کا احساس ہونے لگ گیا، اور ایک چیز اور ان کے ساتھ تھی کہ ان کے دانت جو ہے وہ مطلب ترتیب کے ساتھ نہیں تھے، یعنی برابر نہیں تھے، تو ان کو لوگ جو ہے اس چیز کی وجہ سے کمتر سمجھتے تھے۔ لوگوں کا کام ہوتا ہے، اللہ کی ہر بناوٹ جو ہے، تخلیق جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے، لیکن لوگوں کا کام ہوتا ہے ڈی موٹیویٹ کرنا، تو لوگ ان کو ڈی موٹیویٹ کرتے تھے، جس کے کارن وہ ٹوٹنے لگ گئے، وہ بکھرنے لگ گئے، نہ ان کے مالی حالات اچھے، نہ ان کے پاس کوئی نوکری، اوپر سے ان کے جو دانت کے حالات تھے جس کے کارن لوگ اسے توڑتے تھے، ڈی موٹیویٹ کرتے تھے، وہ اور زیادہ مزید جو ہے وہ ٹوٹ کر بکھرنے لگ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو توفیق سے نوازا اور ان کو تہجد پڑھنے کی، استغفار کرنے کی پھر سے توفیق دی۔ وہ کہتے ہیں کہ اس بار میں نے ٹھان لی کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے میں تہجد نہیں چھوڑوں گا۔ انہوں نے تہجد پڑھنا شروع کیا اور کنٹینیو پڑھنا شروع کیا، انہوں نے تہجد کو کسی بھی حال میں نہیں چھوڑا۔ وہ بتاتے ہیں کہ ڈاکٹرز کو میں نے دکھایا، ڈاکٹرز نے کہا کہ کلپ لگانے پڑیں گے جس کی قیمت 24,000 روپے ہے۔ وہ پریشان ہو گئے کہ 24,000 روپے تو ہمارے پاس نہیں ہیں، ہمارے ماں باپ کے حالات، ہمارے گھر کے حالات ایسا نہیں ہے کہ ہم 24,000 روپے خرچ کر سکیں۔ تو وہ اس فیصلے کو ترک کر دیتے ہیں اور کافی پریشان ہونے لگ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے ہیں۔ کچھ وقت گزرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی مدد کی اور پیسے کا انتظام ہوا، انہوں نے اپنے دانتوں میں جو کلپس لگوانے تھے وہ لگوا لیے، اور وہ کہتے ہیں کہ جس دن میں کلپس لگوا کر آیا اسی کے دوسرے دن مجھے نوکری بھی مل گئی، الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ جب نوازنے پہ آتا ہے تو ناممکن کو ممکن کرنے لگ جاتا ہے، اور جہاں سے ہمیں ایک وقت پہ، جیسے کہ آج ہمیں لگ رہا ہے کہ کچھ حالات نہیں بدلیں گے، کچھ نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہو سکتا، کل سے اللہ تعالیٰ یوں حالات بدل دیتا ہے کہ آپ کل کے دن کو سوچ کر حیران ہو جاتے کہ کل تو کتنا میں مایوس تھا، کہیں سے کوئی ذریعہ نہیں تھا، کہیں سے کوئی راستہ نہیں تھا، لیکن آج اللہ نے سب کچھ نواز دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نوازنے پہ قادر ہے، آپ اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں اور جلد بازی نہ کریں، اللہ تعالیٰ ضرور بھی ضرور انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نوازے گا۔ ایسی ہی موٹیویشنل ویڈیو اسٹوریز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔